السلام علیکم ورحمۃ اللہ، خدا کا شکر ہے اور توفیق الہی ہے امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ آپ سب کی طرف سے صلوات خاصہ جو امام رضا علیہ السلام کا ہے، اللہم صلی علی علی ابن موسی الرضا المرتضی الامام التقی النقی وحجتک علی من فوق الارض ومن تحت السرا الصدیق الشہید صلاوتن کثیرتن تامتن ذوقیتن متواصلتن متواترتن مترادفتن افضل ما صلیت علی احد من اولیائک۔ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ یہ وہ امام ہیں جو غریب الغربا ہیں، ان کی زیارت کا ثواب روایات میں جو بیان ہوا ہے ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ کا زیارت کا ثواب ہے۔ مولا امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جو بندہ مجھے اس غربت کے عالم میں آ کر زیارت کرے گا، میں اسے تین مقامات پہ آ کے زیارت کروں گا۔ پہلا مقام فلسرات، میزان کے وقت اور حساب و کتاب کے وقت۔ ایک جید عالم دین کا واقعہ ملتا ہے، کہتے ہیں کہ میں امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا شرف حاصل ہوا، دوسرے کو بتاتے ہیں کہ جب کہ میں ان کی وفات ہوئی تو ایک عالم دین کا نقل ہے کہ بہت بڑی بزرگ شخصیت جب اس دنیا سے گئی اور عالم خواب میں ان سے ملاقات ہوئی، کوئی حسرت ہے جو آپ کی باقی رہ گئی ہو؟ کہا کہ میں امام رضا علیہ السلام کی زیارت اتنی نہیں کر سکا جتنی زیارت کرنے کا حق تھا۔ کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں امام رضا علیہ السلام کی 70 مرتبہ کی ہے اور امام رضا علیہ السلام مجھے قبر میں 70 مرتبہ ملنے آئے ہیں، کاش میں اس سے زیادہ زیارت کرتا اور امام رضا علیہ السلام میری زیارت کے لیے آتے ہیں۔ ناظرین، یہ وہ امام الرؤوف الرحیم، وہ امام ہے جو رسول اللہ کی شبیہ ہیں، 8 لال ولایت ہیں۔ ان کی زندگی بڑی کٹھن اور مشکل حالات میں گزری، عباسی خاندان اپنا مکر و فریب اپنے ظلم کو چھپانے کے لیے مدینہ سے خراسان بلوایا، یہی خراسان علاقہ تھا جہاں امام رضا علیہ السلام کو مامون حاکم وقت میں ان کو شہید کر جانا۔ آپ سب کی طرف سے نائب و زیارت ہوں اور آپ تمام کی حاجات جو ہیں توفیق محمد والے محمد کے خصوص غریب حالات تک سب پوری۔ کرونا کی وجہ سے ہاتھ صرف لگ رہا ہے لیکن غریب کو بوسہ نہیں دیا جا سکتا، بہرحال جتنا بھی ہو آنکھیں ہماری زیارت سے مشرف ہو رہی ہیں، الحمدللہ۔